السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کا خدمت میں ایک اور بہترین قسم کا ایئرڈراپ این این کے نام سے ہے، اور اس کی ٹریڈنگ جو ہے وہ فی الحال تو سٹارٹ نہیں ہوئی. یہ یونیسویپ کے اوپر آلریڈی لسٹڈ ہے، اور مطلب کہ انویسٹمنٹ اس میں ابھی تک سٹارٹ نہیں ہوئی. سو فری کا کوائن ہے، یہاں سے اٹھا لے. کہہ تو رہے ہیں کہ $1 سے اس کی ٹریڈنگ سٹارٹ ہوگی. سو پرائس اس کی یہ ہے. سو ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا میری ویب سائٹ کا، آپ نے جسٹ اس کے اوپر کلک کرنا ہے، ڈائریکٹلی آپ آ جائیں گے یہاں پر. یہاں پر آنے کے بعد یہ تھوڑی انفو لکھی ہوئی ہے میں نے کوائن کے بارے میں، سو اس کو آپ ریڈ کر لینا. اینڈ یہ لنک دیا ہوا ہے یونی سویپ کا، سو کلک کرنے کے بعد آپ آ جائیں گے ڈائریکٹلی یہاں پر. یہ اس قسم کی سچویشن ہے فی الحال اس کوائن کی. سو فی الحال تو بالکل مطلب کہ یہ -100% پہ ہی ہے. ٹرانزیکشن 24 گھنٹوں کی، اور یہ تمام آپ ڈیٹیل یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ریموو یو ایس ڈی ٹی اینڈ این این، یہ تمام ڈیٹیل ہے اس کی ایک دن پہلے، اور یہ سب کچھ ٹھیک ہے. سو اس کو آپ تسلی سے دیکھ لینا. اس کے بعد یہ لنک ہوگا آپ کے لیے این این جوائننگ لنک، جس کے اوپر کلک کرنا. کلک کرنے کے بعد آپ آ جائیں گے ڈائریکٹلی یہاں پر، سٹارٹ پہ کلک کر دینا. سو ایک کوائن کی پرائس 1 USD ہے، اور اس کے بعد جوائننگ جو ہے 15 کوائن یہاں پر آپ کو ملیں گے. ہر ایک ریفر کے اوپر 2.5 آپ کو یہاں پر ایکسٹرا کوائن دیے جائیں گے اگر آپ کسی کو یہاں پر ریفر کرتے ہیں. اس کے بعد جوائن ایئر ڈراپ پہ کلک کرنا. اس کے بعد ان کے سمپل سے ٹاسک ہیں، گروپ اینڈ چینل دونوں کو آپ نے جوائن کر لینا ہے. ٹویٹر پہ ان کو فالو کر کے ری ٹویٹ کر لینا ہے، اینڈ لائک کر لینا ہے ان کی پن پوسٹ کو. 5 کوائن اس کے ملیں گے، 5 کوائن آپ کو ان کے مل جائیں گے، جبکہ یہ آپشنل میں آ رہا ہے. 40 to 50 words کا پازیٹیو کمنٹ آپ نے ان کے تھریڈ کے اوپر کرنا ہے. یہ بٹ کوائن ٹاک کا ان کا لنک دیا ہوا ہے، سو اس کے اوپر آپ نے پازیٹیو تھریڈ کر دینا ہے. سو 5 کوائن اس کے آپ کو مل جائیں گے. یہ میں نے اسکپ کر دیا ہے. یہاں پر آپ نے سبمٹ مائی ڈیٹیل پہ کلک کر دینا ہے، اور یہاں پر اپنا یوزر نیم اپنا ٹیلی گرام کا دے دینا، دین اپنا ٹویٹر کا پروفائل لنک نیچے دے دینا. اور اس کے بعد یہاں پر یہ دیکھیں اسکپ ٹاسک یہاں پر لکھا ہوا ہے، کمنٹ اپنا سبمٹ کرنا ہے کمنٹ کا لنک یہاں پر. سو میں نے اسکپ کر دیا کیونکہ میرے پاس اکاؤنٹ بھی نہیں ہے بٹ کوائن ٹاک کا، اینڈ اس کو کوئی ضرورت بھی نہیں ہے. سو اس کو میں نے سمپلی اسکپ کر دیا ہے، اینڈ اس کے بعد اپنا ERC20 والیٹ کا ایڈریس یہاں پر میں نے ڈال دیا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا تمام ٹاسک کر لیے ہیں، یس پہ کلک کر دینا، اور اس کے بعد آپ کو آپ کا ریفر لنک مل جائے گا. اگر آپ نے ایکسٹرا ارننگ کرنی ہے سو کچھ دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں مزید ارننگ کے لیے. کافی اچھا پروجیکٹ ہے، اور یہاں پر آپ کو اس سے کافی زیادہ بینیفٹ بھی حاصل ہوگا. سو امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اینڈ گائز، اس کے علاوہ آپ کو میں نے نیچے لنک دیے ہیں 3 قسم کے یہاں پر گیو اویز ہے، جو کہ 100% ریئل ہیں. یہ YI12 کوائن جو ہے، اس کا میں نے تھوڑی دیر پہلے یہ ڈراپ اپلوڈ کر دیا ہے، ویڈیو بھی دے دی ہے. اس لنک کے اوپر کلک کریں گے سو اسی ویب سائٹ کے اندر آپ کو ویڈیو ہر چیز مل جائے گی، کیسے جوائن کرنا ہے، کس طریقے سے جوائن کرنا ہے، اور کیا اس میں آپ نے مطلب کہ گروپ وغیرہ، اور کیسے آپ نے ان کو جوائن کرنا ہے اور اپنی ڈیٹیل سبمٹ کرنی ہے. اس کے علاوہ یہ 100% ریئل آلریڈی لسٹڈ ہے پروبیٹ کے اوپر اور یونیسویپ کے اوپر، اور ٹریڈ بھی سٹارٹ ہے کافی اچھی خاصی، $7 تو ابھی بتا رہے ہیں، بٹ یہ ہے $50 کا، ویسے $56 تک یہ گیا تھا. اس کے بعد یہ $1000 کا بیفروسٹ کا ہے، سو گیو اوے ہے اس کا، تقریباً 4-5 دن اس کے رہ گئے ہیں. سو اس کو جوائن کر لیں، 100% ریئل ہے، 100% یہ دیتے ہیں. اور یہ $2000 کا ہے کرپٹو کینڈی کا، یہ بھی 100% ریئل ہے، اور یہاں سے ان سے وی بونٹی سے میں نے کافی زیادہ وڈرا بھی لیے ہوئے ہیں. سو اس کو بھی آپ نے لازمی جوائن کرنا ہے. اس کے تقریباً 2 دن رہ گئے ہیں کرپٹو کینڈی کے، اور اس کے 4 سے 5 دن رہ گئے ہیں. سو ان کو آپ لازمی جوائن کریں. امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. دعا میں درکے، اللہ حافظ.